दीगार देखे रसता सरकार का। परवरदिगार देखे रस्ता सरकार का। फिर उसके बाद शायर ने दूसरा मुखड़ा लिखा है, परवरदिगार देखे रस्ता सरकार का, रस्ता सरकार का। परवरदिगार देखे रस्ता सरकार का। भाई वसीम साहब, अब सुभान अल्लाह आपने सुननी है। रूहुल अमीन चूमे तलवा सरकार का, रूहुल अमीन चूमे तलवा सरकार का, तलवा सरकार का। परवरदिगार देखे रस्ता सरकार का। और बड़ा खूबसूरत कलाम, बड़ा खूबसूरत शेर। इन बच्चों ने कुरान हिफ्ज़ किया। हर किसी मुसलमान के दिल में कुरान की कोई ना कोई आयत महफूज है। ये भी उलमा की कुर्बानी है। शायर कहते हैं मैंने कुरान खोला, कुरान के दो लफ्ज़ उठाए और उन लफ्ज़ों का तर्जमा कर रहा है। पूरे कुरान की तफसीर आपके सामने रख रहा है। और शायर कहते हैं मुज़म्मिल मुद्दसिर है रुतबा सरकार का, मुज़म्मिल मुद्दसिर है रुतबा सरकार का, रुतबा सरकार का। मुज़म्मिल मुद्दसिर है रुतबा सरकार का, मुज़म्मिल मुद्दसिर है रुतबा सरकार का। हाथ नीचे नहीं रखना। अब पढ़ती है आयत आयत खुतबा सरकार का, पढ़ते हैं आयत आयत खुतबा सरकार का, खुतबा सरकार का। जो मानता है कि वाकई मेरा ईमान है तो हाथ उठाए 5 सेकंड तक पूरा मजमा गवाही दे। खुतबा सरकार का, खुतबा सरकार का, खुतबा सरकार का, खुतबा सरकार का। पढ़ती है आयत आयत खुतबा सरकार का, खुतबा सरकार का। सुभान अल्लाह। और आज माशाअल्लाह शादी फरमा रहे थे कि हर साल रमज़ान शरीफ हरीमैन शरीफैन में होता है। और मैं आज अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह पाक इस साल बेदा शादी को हरीमैन शरीफैन ले जाए। और शादी नमाज पढ़ रहे हो नवाफिल और रियाजुल जन्नत में, और यूँ सलाम फेरे तो इस तरह वसीम भाई बैठे हूँ, इधर सलाम फेरे तो इधर मैं बैठा हुआ हूँ। और अल्लाह आप सबको भी ले जाए, अपनी कुदरत से अल्लाह पाक लेके जा सकते शादी। और जो आज तक नहीं गया वहाँ, यकीन जाने एक नाबीना आदमी होता है, उसकी आंखें नहीं होती, वो कहते अल्लाह मुझे आंखें दे दे। मदीने में 2 आदमी आए थे रेमंड के अंदर, दोनों नाबीने थे लड़के। तो किसी ने पूछा था अगर आपको अल्लाह आंखें दे तो क्या करोगे? कहने लगा सिर्फ 10 मिनट आंखें दे दे, हम सिर्फ अपनी माँ को देखेंगे और फिर हमारी आंखें वापस चली जाएं। ये उनकी तमन्ना थी, हुजूर के शहर के थे। लेकिन हमारी तमन्ना ये कि एक दफ़ा रोज़े रसूल देख ले आंखें, कि आंखों का हक अदा हो जाएगा। तो शायर कहते हैं मैं रोज़े रसूल पे जाता हूँ, वहाँ जाके रोज़े को देखता हूँ और तख़य्युल बयान करते हैं और कहता है रोज़े से दूर है तो आंखें बेनूर हैं, आंखें बेनूर हैं। रोज़े से दूर है तो आंखें बेनूर हैं, रोज़े से दूर है तो आंखें बेनूर हैं। आँखों की बीनाई है रोज़ा सरकार का, आँखों की बीनाई है रोज़ा सरकार का, रोज़ा सरकार का, रोज़ा सरकार का। आँखों की बीनाई है रोज़ा सरकार का। सुभान अल्लाह। अब मेरा जी चाहता है एक शेर आपको दे दे, एक शेर इनको दे देते हैं। पहला शेर आपका, दूसरा शेर इनका। आपने सुभान अल्लाह के लिए माशाल्लाह मनसेरा कैमरा सेंटर पूरी दुनिया जानती है। भाई सनौल्ला साहब को अल्लाह इनकी मुफ्तों को सलामत रखे, पूरी दुनिया देख रही है इंशाल्लाह आपका प्रोग्राम भी और आपके ज़ौक़ को भी। तो ये शेर आपका है। शायर कहते हैं मैं रात को बाहर निकला तो मैंने देखा चांद ने पर्दा किया हुआ था। मैंने चांद से पूछा आपने पर्दा क्यों किया हुआ है? चांद बताता है, शायर लिखता है रातों को चांद निकले चेहरा छुपा के अपना। और
ثناءاللہ بھائی بالکل نیا شعر، یہ نیا شعر آپ کے تحفتاً پیش کر رہا ہوں۔ راتوں کو چاند نکلے چہرہ چھپا کے اپنا، چہرہ چھپا کے اپنا، راتوں کو چاند نکلے چہرہ چھپا کے اپنا، جب سے ہے دیکھا لوگوں جلوہ سرکار کا، جب سے ہے دیکھا لوگوں جلوہ سرکار کا، جلوہ سرکار کا۔ سبحان اللہ، اللہ آپ کو مبارک کرے، اللہ سلامت رکھے۔ اب ماشاءاللہ باری آپ کی ہے، یہ سائیڈ بھاری بھی ہے ماشاءاللہ، یہ شعر آپ کی جھولی میں بھی اتنا بڑا شعر آ گیا۔ شیخ صحابی ہے، نام لوں گا اس صحابی کا جس کے بارے میرے نبی نے فرمایا کوئی کہاں سے اٹھے گا، کوئی وہاں سے اٹھے گا، لیکن جس صحابی کا میں نام اٹھا رہا ہوں آپ نے فرمایا قیامت کے دن یہ میرے قدموں سے اٹھے گا۔ میں اس کا نام لینے چلا ہوں جس کو بیڈ پہ نہیں، صوفے پہ نہیں سلایا جاتا تھا، انگاروں کا بستر بنا کے جس کو سلایا جاتا تھا۔ شاعر کہتے ہیں میں پوچھتا ہوں کہ نیند کیسے آ جاتی ہے، تو شاعر لکھتا ہے سو کے انگاروں پہ حبشی بلال بولے، سو کے انگاروں پہ حبشی بلال بولے، حبشی بلال بولے، سو کے انگاروں پہ حبشی بلال بولے، اب تو ہے دل پہ میرے قبضہ سرکار کا، اب تو ہے دل پہ میرے قبضہ سرکار کا، قبضہ سرکار کا۔ اب شعر بھاری ہے، پورا مجمع وزن نہیں اٹھا سکے گی ایک سائیڈ، تو مل کے اگر یہ کلام کے اندر یہ شعر نہ ہوتا، کاش یہ کلام نہ پڑھتا۔ اکثر کلاموں میں بڑے کم آتے ہیں یہ شعر۔ شاعر کہتا ہے ہرگز نہ بیٹیوں کو سمجھو حقیر تم، اور میں آج کا فقدان بتا دوں، دوست کو ٹائم دیتا ہے اور اسے گفٹ دیے جاتے ہیں، نہ ہو تو مس کیا جاتا ہے، باقاعدہ کال کی جاتی ہے، کھانے کھلائے جاتے ہیں، لیکن جو بھائی بیٹھے ہیں، ہم بھائی ہیں، ہم بہنوں کا حال نہیں اٹھاتے، ہم ماں باپ کو وقت نہیں دیتے، اس لیے بہنیں سارا دن دروازے کو دیکھتی رہتی ہیں، کاش میرا بھائی میرے پاس آ جاتا، ہم 1 گھنٹہ اس کے ساتھ بیٹھ جاتے۔ ہمارا یہ کھانے پینے میں 20-30 ہزار ہوٹلوں پہ دوستوں کو کھانا کھلاتا ہے ناک بچانے کے لیے، لیکن اپنی بہن کے لیے کبھی دوپٹہ لے کے نہیں جاتا یہ۔ اور خدا کی قسم بہن بھائی ایک ایسا رشتہ ہے، پوچھ لینا علماء سے، بہن کے دل میں سب سے پہلی دعا اپنے بھائی کے لیے نکلتی ہے، وہ بیٹے کی خوشی پہ خوش نہیں ہوتی جتنا بھائی کی خوشی پہ خوش ہوتی ہے۔ اور کوئی بیٹی اپنے باپ کو عدالت نہیں لے جاتی کہ مجھے وراثت میں حصہ دے، وہ صبر کر جاتی ہے، چپ کر جاتی ہے۔ اور ہمارے یہاں سرائکی لوگ ہیں، ہمارے یہاں کہتے ہیں بہن بیٹی کے دروازے پہ نہیں جایا جاتا، یہ سادات بیٹھے ہیں ان سے پوچھو، میرے نبی نے فرمایا لوگو فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اور آپ سفر پہ جاتے سب سے آخر میں بیٹی فاطمہ کے گھر جاتے، جب واپس آتے سب سے پہلے بیٹی فاطمہ کے گھر آتے، اور آپ اس کے استقبال میں کھڑے ہو جاتے، اور آپ نے ان کا اکرام بتایا، ان کا اعزاز بتایا۔ بیوی ہے تو عزت کرو، آپ نے فرمایا تم اچھا مسلمان وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا ہو، یہ اگر ماں ہے تو قدموں تلے جنت بچھائی، یہ بہن ہے تو اندر دعاؤں کی جا نماز بچھائی۔ ان رشتوں کی قدر کرنا، میں نبی کا شجرہ پڑھ رہا ہوں، میرے نبی کو رب نے بیٹے دیے تھے، لے لیے تھے کسی مسئلہ سے، میرے نبی کا شجرہ چلا ان بیٹیوں سے۔ اب خدا را شعر ضائع نہ کرنا، شاعر کہتا ہے ہرگز نہ بیٹیوں کو سمجھو حقیر تم، سمجھو حقیر تم، ہرگز نہ بیٹیوں کو سمجھو حقیر تم، ہرگز نہ بیٹیوں کو سمجھو حقیر تم، کیوں چلتا ہے بیٹیوں سے شجرہ سرکار کا، چلتا ہے بیٹیوں سے شجرہ سرکار کا، شجرہ سرکار کا۔ جو مانتا ہے میرے نبی کا شجرے چلا ہے، شجرہ ہاتھ اٹھائے 5 سیکنڈ تک کوئی خاموش نہ رہے، بس میں آخری تقاضا کر رہا ہوں، ہاتھ اٹھا کے پورا مجمع میرے ساتھ گواہی دے کے کہے شجرہ سرکار کا، شجرہ سرکار کا، شجرہ سرکار کا، کا چلتا ہے بیٹیوں سے شجرہ سرکار کا، شجرہ سرکار کا۔ دل کی تقدیر کی بھی ایک دن معراج ہو،
شاعر نے اپنا نام لیا ہے. میں آپ کے حق میں اللہ سے ایک دعا مانگنے چلا ہوں. دل کی تقدیر کی بے ایک دن میرا جو ہو، ایک دن میرا جو ہو، دل کی تقدیر کی بھی ایک دن میرا جو ہو. دیکھیں یہ خواب میں یہ چہرہ سرکار کا، دیکھیں یہ خواب میں یہ چہرہ سرکار کا، چہرہ سرکار کا. سبحان اللہ. بس میرے